السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد. بزرگان ملت، برادران عزیز، معزز سامعین و مکرم حاضرین، اللہ سبحانہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے جامعہ انوریہ حیدرآباد، باب العلم انوریہ ایجوکیشنل سوسائٹی کے زیر اہتمام تفسیر مدارک، تفسیر نصفی کے دروس کا یہ تسلسل جاری و ساری ہے. الحمدللہ، اللہ کے فضل و کرم سے سورہ سعد کے 38 آیات بینات کی تلاوت، اس کی تفسیر، تشریح، تمام چیزیں ہم نے مکمل کیے. اب یہاں سے آغاز ہے. پہلے آپ عبارت اس کی سماعت کریں، اس کے بعد انشاءاللہ تعالی اس کا ترجمہ اور اس کی تشریح اور اس کی وضاحت کی جائے گی. ھذا ای ھذا الذی اعطیناک من الملک والمال والبسطۃ عطاؤنا فامنن فاعط منہ ما شئت من المنۃ وہی العطاء او امسک عن الاعطاء وکان اذا اعطا اجرا وان منع لم یأثم بخلاف غیرہ بغیر حساب متعلق بعطاؤنا وقیل هو حال منه اي هذا عطاؤنا جما كثيرا لا يكاد يقدر على حصره او هذا تسخير عطاؤنا فمن على من شئت من الشياطين بالاطلاق او امسك من شئت منهم في الوثاق بغير حساب لا حساب عليك في ذلك وان له عندنا لزلفى وحسن مآب لزلفى اسم ان والخبر له والعامل في عند الخبر واذكر عبدنا ایوب هو بدل من عبدنا او عطف بیان اذ بدل اشتمال منه نادى ربه دعاه انی مسنی الشیطان بنصب وعذاب انی مسنی بانی مسنی حکایت لکلامه الذی ناداه بسببه ولو لم یحکی لقال بانه مسه لانه غائب الشیطان بنصب قراءة العامة بنصب یزید بتثقیل نصب بنصب كرشد ورشد يعقوب بنصب على أصل المصدر هبيرة والمعنى واحد وهو التعب والمشقة وعذاب ألم يريد مرضه وما كان يقاسي فيه من أنواع الوصب وقيل أراد ما كان يوسوس به إليه في مرضه من تعظيم ما نزل به من البلاء ويغريه على الكراهة والجزع فالتجأ إلى الله في أن يكفيه ذلك بكشف البلاء أو بالتوفيق في دفعه ورده بالصبر الجميل وروي أنه كان يعوده ثلاثة من المؤمنين فارتد أحدهم فسأل عنه فقيل ألقى إليه الشيطان أن الله لا يبتلي الأنبياء والصالحين وذكر في سبب بلائه أنه وذكر في سبب بلائه أنه ذبح شاة فأكلها وجاره جائع أو رأى منكرا فسكت عنه أو ابتلاه الله لرفع درجات بلا زلة سبقت منه اركض برجلك حكاية ما أجيب به أيوب عليه السلام أي أرسلنا إليه جبريل عليه السلام فقال له اركض برجلك أي اضرب برجلك الأرض وهي أرض الجابية فضربها فنبعت عين فقيل هذا مغتسل بارد وشراب أي هذا ماء تغتسل به وتشرب منه فيبرأ باطنك وظاهرك وقيل نبعت له عينان فاغتسل من إحداهما وشرب من الأخرى فذهب الداء من ظاهره وباطنه بإذن الله ووهبنا له أهله ومثلهم معهم قيل أحياهم الله بأعيانهم وزاده مثلهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب مفعول لهما أي الهبة كانت للرحمة له ولتذكير أولي الألباب لأنهم إذا سمعوا بما أنعمنا به عليه لصبره رغبهم في الصبر على البلاء وخذ معطوف على اركض بيدك ضغطا حزمة صغيرة من حشيش أو ريحان أو غير ذلك وعن ابن عباس رضي الله عنهما قبضة من الشجر فاضرب به ولا تحنث وكان حلف في مرضه ليضربن امرأته 100 إذا برئ فحلل الله يمينه بأهون شيء عليه وعليها لحسن خدمته إياها وهذه الرخصة باقية ويجب أن يصيب المضروب كل واحدة من 100 والسبب في يمينه أنها أبطأت عليه ذاهبة في حاجة فحرج صدره وقيل باعت زؤابتيها برغيفين وكانتا
متعلق ایوب علیہ السلام اذا قام انا وجدناه علمناه صابرا علی البلاء نعم قد شكا الیہ ما به واسترحمه لیکن الشکوى الى اللہ لا تسمى جزعا فقد قال یعقوب علیہ السلام قال انما اشکو بثی وحزنی الى اللہ على انه علیہ السلام كان يطلب الشفاء خيفة على قومه من الفتنة حيث كان الشيطان يوسوس إليهم أنه لو كان نبيا لما ابتلي بمثل ما ابتلي به وإرادة القوة على الطاعة كان يطلب الشفاء خيفة وكان يطلب الشفاء إرادة القوة على الطاعة فقد بلغ أمره إلى أن لم يبق منه إلا القلب واللسان نعم العبد ایوب علیہ السلام انہ اواب وذکر عبادنا عبدنا مکی ابراہیم و اسحاق و یعقوب فمن جمع فابراہیم ومن بعده عطف بیان لعبادنا ومن وحد فابراہیم علیہ السلام وحده عطف بیان له ثم عطف ذریته على عبدنا ولما كانت اکثر الاعمال تباشر بالایدی غلبت فقيل في كل عمل هذا مما عملت ايديهم وان كان عملا لا تتاتى فيه المباشره لا تتاتى فيه المباشره بالايدي او كان العمال جذما لا ايدي لهم وعلى هذا ورد قوله اولي الايدي والابصار اي اولي الاعمال والفكر كان الذين لا يعملون اعمال الاخره ولا يجاهدون في الله ولا يتفكرون افكار ذوي الديانات في حكم الزمن الذين لا يقدرون على اعمال جوارحهم والمسلوب العقول الذين لا استبصار لهم او فيه تعريض بكل من لم يكن من عمال الله ولا من المستبصرين في دين الله وتوبيخ على تركهم المجاهدة والتأمل مع كونهم اب اللہ تبارک و تعالی یہاں سے ذکر فرما رہا ہے ھذا عطاؤنا فامنن او امسک بغیر حساب یہ ہماری عطا ہے الذی اعطیناک جو ہم نے تم کو عطا کیا حضرت سلیمان علیہ السلام پر جو کرم نوازی اللہ تعالی نے فرمائی جو بادشاہت اللہ تعالی نے آپ کو عطا فرمائی جو دولت آپ کو اللہ تعالی نے عطا فرمائی جو کشادگی جو اللہ تعالی نے آپ کو عطا فرمائی ھذا الذی اعطیناک من الملک والمال والبسطتی جو کنٹرول طاقت شان و شوکت قدرت جو بادشاہت جو دولت سارا کچھ جو اللہ تعالی نے آپ کو عطا کیا اللہ اس کے بارے میں فرما رہا ہے ھذا عطاؤنا یہ ہماری عطا ہے فامنن آپ اس کے ذریعے لوگوں پر احسان کریں لوگوں کو عطا کریں فاعط منہ ما شئت ہماری یہ عطا ہے آپ اس میں سے جس کو جو چاہیں وہ آپ عطا کریں من المنتی یہ منا من فا یعنی فمنون جو ہے منتن سے ہے منا یمن احسان کرنا عطا کرنا وہی العطا اور وہ عطا کے معنی میں ہے او امسک یا پھر آپ روکیے جس کو چاہے عطا کریے یا جس کو چاہے دیجئے یا جسے چاہے مت دیجئے انل اعطائی امسک انل اعطائی یا آپ عطا کرنے سے رک جائیے اب حضرت سلیمان علیہ السلام کے بارے میں فرماتے ہیں وکان اذا اعطا اجرا حضرت سلیمان علیہ السلام کی شان یہ تھی کہ آپ جب کسی کو کچھ عطا کرتے تو آپ کو اجر دیا جاتا وَإِن مَنَعَ لَمْ يَأْثَمْ بِخِلَافِ غَيْرِهِ اور اگر آپ کسی کو نہ دیتے تو آپ گناہگار بھی نہیں ہوتے بِخِلَافِ غَيْرِهِ دوسروں کے علاوہ یعنی یہ آپ کا خاصہ تھا کہ اللہ تعالیٰ نے یہ شان آپ کو عطا کر دی تھی کہ ھذا عطاؤنا فامنن او امسک بغیر حساب بغیر کسی حساب و کتاب کے آپ جسے چاہیں جو چیز عطا کریں جس سے چاہے جو چیز روک لیں یعنی آپ کی ثواب دید پہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو چھوڑ دیا تھا اور آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ مقام عطا کیا تھا یہ تصرف کا اختیار عطا کیا تھا کہ جسے چاہے آپ عطا کریں جسے چاہے روک لیں نہ آپ کے عطا پہ کوئی سوال ہوگا نہ آپ کے منع پہ کوئی سوال ہوگا بغیر حساب متعلق بھی عطا ہونا یعنی یہ ہماری عطا ہے بغیر حساب بغیر حساب کے یعنی کیا مطلب ہماری یہ عطا ہے آپ جس کو چاہے عطا کریں بغیر حساب کے کوئی آپ سے حساب نہیں ہوگا یا پھر اس کا مطلب متعلق بھی عطا ہونا کا مطلب یہ ہے کہ یہ ہماری عطا جو ہم آپ کو کر رہے ہیں بغیر حساب یہ بغیر حساب کے ہیں یہ کوئی حسابوں کی یعنی اتنی ہماری عطا ہے کہ جس کا آپ حساب بھی نہیں کر سکتے وقیل ہوا حال منہ اے ھذا عطاؤنا جمن کثیرن یا یہ بھی کہا گیا کہ یہ حال ہے یعنی ھذا عطاؤنا یہ ہماری عطا ہے جمن کثیرن بہت زیادہ عطا ہے بغیر حساب کے بغیر حساب ان کیا بنے گا یہ حال بنے گا
तो मतलब क्या होगा इसका, जम्मन कसीरन, बहुत ज़्यादा हमारी अताएँ हैं, इतनी अताएँ हैं, ला यकादु यकदिरु अला हस्रिही, कि हज़रत सुलेमान अलैहि सलाम के लिए मुमकिन नहीं है कि वह आपको गिन भी सकें, ला यकादु यकदिरु, करीब नहीं है कि आप कुदरत भी रख सकें, अला हस्रिही, उनका अहाता करने पर, उनको शुमार करने और उनको गिनने पर, ऐसी हमारी आता है। أو هذا التسخير عطاؤنا فمن على من شئت من الشياطين بالإطلاق أو أمسك من شئت منهم في الوثاق بغير حساب أي لا حساب عليك في ذلك، يا اس کے اور ایک معنی یہ فرما رہے ہیں کہ یہ کا مطلب هذا عطاؤنا، یعنی یہ ہماری عطا ہے، یہ کیا چیز، اوپر تفسیر کی گئی تھی کہ یہ بادشاہت اور یہ دولت اور یہ کشادگی، یہ اب دوسری تفسیر هذا التسخير، یہ جو کنٹرول مسخر کرنے کا اور یہ تسخیر کی جو صلاحیت ہم نے دی کہ شیاطین آپ کے تابع ہیں، ہوائیں آپ کے تابع ہیں، جنات آپ کے تابع ہیں، یہ تسخیر کی جو صلاحیت ہم نے آپ کو دی ہے، عطاؤنا یہ ہے، یہ ہماری عطا ہے، فمنن آپ جس کے اوپر چاہیں احسان کریں، یعنی اعلیٰ منشیتا من الشیاطین بالاطلاق، شیاطین میں سے، جنات میں سے جس کو چاہیں آپ اس کو رہا کر دیں، چھوڑ دیں، آپ کی مرضی ہے، او امسک، یا جس کو چاہیں آپ بیڑیوں میں، زنجیروں میں قید کر کے اپنے پاس روک لیں، منشیتا منہم فی الوثاق، جس کو آپ چاہیں ان میں سے، فی الوثاق، زنجیروں میں، بیڑیوں میں آپ روک لیں، بغیر حساب، بغیر کسی حساب و کتاب کے، الا حساب علیک فی ذلک، یعنی آپ پر اس سلسلے میں کوئی حساب و کتاب نہیں ہوگا۔ وَإِنَّ لَهُ عِنْدَنَا لَزُلْفَى وَحُسْنَ مَآبَ، اور بے شک حضرت سلیمان علیہ السلام کے لیے ہمارے پاس لَزُلْفَى، قربت بھی ہے، وَحُسْنَ مَآبَ، اور بہترین ٹھکانہ بھی ہے، لَزُلْفَى یہ، وَإِنَّ لَهُ عِنْدَنَا لَزُلْفَى، لَزُلْفَى یہ انا کا اسم ہے، اور والخبر، والخبر لہو، اور انا کی خبر جو ہے لہو ہے، وَإِنَّ لَهُ، بے شک حضرت سلیمان علیہ السلام کے لیے ہے، لَزُلْفَى یقیناً قربتیں ہیں ان کے لیے ہمارے پاس، اور بہترین ٹھکانہ ہے، والعامل فی عند الخبر، اور عامل جو ہے عند میں خبر ہے، یعنی لہو یہ خبر بن رہا ہے، اور وہی جو ہے عند میں عامل ہے، یعنی لہو کا جو شبہ فعل، لہو جس سے متعلق ہوگا، لہو کا جو متعلق ہے، جو شبہ فعل یہاں پر نکالا جائے گا، وہ عمل کرے گا عند میں، چونکہ عند ظرف ہے اور ظرف کے لیے عامل چاہیے، تو عمل کون کرے گا، لہو جو خبر ہے، یعنی خبر جو چیز بن رہی ہے، لہو جس سے متعلق ہو رہا ہے، وہ لفظ، وہ کلمہ جو ہے اس میں عمل کرے گا۔ تو وَإِنَّ لَهُ عِنْدَنَا لَزُلْفَى وَحُسْنَ مَآبَ، بے شک ان کے لیے ہمارے پاس قربتیں ہیں اور بہترین ٹھکانہ ہے۔ وَذْكُرْ عَبْدَنَا اَيُّوبَ اِذْ نَادَ رَبَّهُ أَنِّي مَسَّنِيَ الشَّيْطَانُ بِنُصْبٍ وَعَذَابٍ، اب اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، یاد کریے اے میرے حبیب عبدنا، ہمارے بندے ایوب علیہ السلام کو، جس وقت انہوں نے اپنے پروردگار کی بارگاہ میں دعا کی، پکارا اپنے رب کو کہ اے میرے پروردگار، مجھ کو شیطان نے تکلیف اور مشقت کے ساتھ چھو لیا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ نے یہاں سے، اللہ تعالیٰ حضرت ایوب علیہ السلام کا تذکرہ یہاں سے اللہ تعالیٰ شروع فرما رہا ہے۔ وَذْكُرْ عَبْدَنَا، اور اے محبوب، ہمارے بندے، یعنی ہمارے خاص بندے ایوب کا تذکرہ کو یاد کریے۔ بدل من عبدنا، یہ ایوبا جو لفظ ہے یہ بدل ہے عبدنا سے، عبدنا اس کا مبدل منہ ہوگا، ایوبا اس کا بدل ہوگا۔ او عطف بیان، یا یہ عطف بیان بھی آپ اس کو بنا سکتے ہیں۔ تو توابع، جیسے کہ آپ جانتے ہیں توابع پانچ ہیں، نعت، تاکید، بدل، عطف بحرف، عطف بیان۔ تو یہ توابع میں سے نعت، تاکید، بدل، عطف بحرف، عطف بیان، اس میں سے جو ہے اس کو بدل بھی بنا سکتے ہیں، عطف بیان بھی بنا سکتے ہیں۔ کئی ایسی تراکیب ہیں جہاں پر بدل اور عطف بیان دونوں کی گنجائش ہوتی ہے، اور بعض مقامات ایسے ہو جاتے ہیں کہ جہاں پہ یا تو آپ صرف بدل بنا سکتے ہیں یا تو صرف عطف بیان بنا سکتے ہیں، پھر دونوں کی گنجائش وہاں پر باقی نہیں رہتی، جیسا کہ کافیہ وغیرہ جو نحو کی کتابیں ہیں اس میں آپ اس کو پڑھتے ہیں۔ تو یہاں پر دونوں کی گنجائش ہے، ایوبا جو ہے بدل بھی بن سکتا ہے عبدنا سے، یا ایوبا عطف بیان بھی بن سکتا ہے عبدنا سے۔ اذ، اور یہ جو دوس اذ آ رہا ہے، یہ بدل الاشتمال ہے، یعنی اس کا تعلق ہے حضرت ایوب علیہ السلام سے۔ وذکر عبدنا، ہمارے بندے خاص کو یاد کریے، اور اے ہمارے محبوب، آپ ہمارے بندے خاص ایوب کو یاد کریے، جس وقت انہوں نے اپنے رب کو پکارا، ندا دعا ہو، اپنے رب کو کی بارگاہ میں دعا کی، انی مسنیا شیطانو، کہ مجھ کو چھو لیا ہے، بے انی مسنیا، یعنی اس طور پر کہ مجھ کو چھو لیا ہے شیطان نے تکلیف سے، حکایت لکلامہ الذی ناداہ بسببہ، یہ حضرت ایوب علیہ السلام کے کلام کی حکایت ہے، جس کی وجہ سے حضرت ایوب علیہ السلام نے اللہ کی بارگاہ میں ندا کی تھی اور اللہ تعالیٰ کو پکارا تھا۔ ولو لم یحکی، اگر اللہ تعالیٰ حکایت کے طور پہ اس کو بیان نہ کرتا تو اللہ تعالیٰ ایسا نہیں فرماتا، انی مسنیا، یہ متکلم کا صیغہ نہیں آتا،
بلکہ کیا تھا؟ لقالا. تو اللہ تعالیٰ یہ فرماتا بھی انہ مسہ. یاد کریے اے ہمارے محبوب ہمارے بندے ایوب کو جس وقت انہوں نے اپنے رب کی بارگاہ میں دعا کی تھی کہ ان کو شیطان نے کسی تکلیف سے چھو لیا ہے. بھی انہ مسہ غائب کا اندازہ تھا لیکن متکلم کا انداز آیا ہے اس لیے کہ حکایت کے طور پہ اللہ تعالیٰ نے حکایت حال کے طور پہ اللہ تعالیٰ نے ان کے الفاظ کو یہاں پر ذکر فرمایا ہے. لِأَنَّهُ غَائِبٌ کیونکہ غائب کا ذکر یہاں پہ ہو رہا ہے تو بھی انہ مسہ اگر کہا جاتا تو مطلب یہ ہوتا کہ حکایت نہیں ہے لیکن انی مسنیہ کہا گیا تو مطلب یہ ہے کہ یہ حکایت کے طور پہ ہے. یہ الشیطان بنصب قراءت العامہ اکثر قراء نے نصب نون کو پیش کے ساتھ اور صاد کو سکون کے ساتھ پڑھا ہے اور یزید نے نصب پڑھا ہے بنصبن بضمتین نون کے اوپر بھی ضمہ صاد کے اوپر بھی ضمہ بتثقیل نصبن. نصب جو لفظ ہے اس کو ثقیل کرتے ہوئے نصبن چونکہ صاد کے اوپر پیش دے دیں گے تو پڑھنے میں تھوڑا ثقل پیدا ہوگا. اور نصب بنصبن بھی پڑھا ہے نون کے اوپر بھی زبر صاد کے اوپر بھی زبر فتحتین کے ساتھ بنصبن جیسا کہ کا رشدین و رشدین. آپ اب یہاں پہ لغت بتا رہے ہیں جس طرح رشدہ یرشدو ہے رشدہ یرشدو رشیدہ یرشدو باب سمیع اور باب نصرہ دونوں سے یہ لفظ آتا ہے تو اس میں آپ رشد و ہدایت رشد بھی سنتے ہیں اس کا ایک مصدر رشد بھی ہے اور رشیدہ وغیرہ کا ایک مصدر رشد بھی ہے قرآن کریم میں رشد کا بھی استعمال ہے تو رشد بھی ہے اور رشد بھی ہے رشد و ہدایت کے معنی میں جس طرح رشد اور رشد دونوں آتے ہیں اسی طرح نصب اور نصب بھی دو مصدر آتے ہیں اس طرح تو بنصبن کا رشدین و رشدین. یعقوب نے نصب پڑھا ہے نصب کے ساتھ فتحتین کے ساتھ اور بنصبن نون کے زبر کے ساتھ ٹھیک ہے بنصبن نون کے زبر کے ساتھ اور ساتھ کے سکون کے ساتھ. تو اعلیٰ اصل المصدری مصدر کی بنیاد پر مصدر کے اصل کی بنیاد پر چونکہ نصب ینصب نصبن حبیرہ نے اس کو پڑھا ہے ٹھیک ہے تو جو یہ لفظ جو ہے مختلف طریقے سے اس کو پڑھا گیا ہے تو یہ لفظ بھی دونوں باب سے آتا ہے. یہ نصب کا جو لفظ ہے یہ نصب ینصب بھی آتا ہے نصبن اور باب سمیع سے بھی آتا ہے نصیب ینصب اور خاص طور پہ تھکنے کے معنی میں مشقت کے معنی میں تکلیف کے معنی میں جو ہے یہ عام طور پہ نصیبہ سے ہی آتا ہے نصیبہ ینصب نصبن تکلیف میں پڑ جانا مشقت میں پڑ جانا تھک جانا آیا اور تعیبہ بھی اس کے لیے آپ کہہ سکتے ہیں. تو والمعنی واحد اللہ منصفی فرماتے ہیں کہ چار قراءتیں یہاں پر ہیں تو آپ پھر ایک مرتبہ خلاصے کے طور پہ سماعت کریں. ایک قراءت اس کی ہے نصبن ٹھیک ہے پہلی قراءت قراءت العامہ سب کی یہی ہے اور لاسٹ کی قراءت ہے نصبن. ہاں فرسٹ ون قراءت جو ہے اس کی ہوئی نصبن اور لاسٹ کی قراءت ہوئی نصبن نون کو پیش نون کو زبر صاد جو ہے ساکن. پھر درمیان میں جو ہے دو قراءتیں آپ نے سماعت کی نصبن نصبن ٹھیک ہے نصبن نصبن بضمتین بفتحتین تو چار قراءتیں ٹوٹل اس کی ہے. والمعنی واحد تو چاہے اس کو نصب پڑھا جائے یا نصب پڑھا جائے یا نصب پڑھا جائے یا نصب پڑھا جائے چاروں صورتوں میں معنی ایک ہی ہے التعب والمشقۃ یعنی مشقت اور تھکاوٹ اور تکلیف کے معنی میں یہ ہے. وعذاب یعنی الم تکلیف یرید مرضہ حضرت داؤد حضرت صلح حضرت ایوب علیہ السلام یہ نصب اور عذاب سے کیا مراد لے رہے تھے نصب اور عذاب سے یعنی وہ اپنی بیماری کا آپ کا ارادہ تھا یعنی آپ اپنی بیماری کو مراد لے رہے تھے. وما کان یقاسی فیہ من انواع الوصب آپ اپنی بیماری کا ارادہ کر رہے تھے اور مختلف اقسام کی جو تکلیفیں اور جو مشقتیں جو آپ پر نازل ہوئی ان کا ارادہ کر رہے تھے. ما کان یقاسی جو جن جن چیزوں کو آپ برداشت کر رہے تھے فی ہی اس مرض میں ٹھیک ہے من انواع الوصبی مختلف قسم کی تکالیف کو مختلف قسم کی تکالیف کو جو برداشت کر رہے تھے وہ آپ نے مراد لیا. وقیلا اور کہا گیا اراد ما کان یوسوس بہ الیہ فی مرضہ من تعظیم ما نزل بہ من البلائی حضرت ایوب علیہ السلام نے یہاں پر ارادہ کیا اس چیز کا جو شیطان آپ پر وسوسے ڈالتا تھا آپ کی بیماری کے حالت میں من تعظیم ما نزل بہ من البلا یعنی جو آپ کے اوپر جو بیماری کی حالت جو آپ کے اوپر طاری ہوئی تھی شیطان جو ہے
بار بار آپ کے دماغ پر یہ بات یعنی اس کو بڑا کر کے تعظیم عظم یعظم تعظیم یعنی بڑا کر دینا، تو شیطان بار بار جو ہے آپ کے دل و دماغ میں اس چیز کو بڑا چڑھا کر پیش کرتا تھا، بہت بڑی بیماری میں آپ کو ڈال دیا گیا ہے، اس قسم کے وسوسے آپ کے ذہن اور دل و دماغ میں ڈالتا تھا۔ ارادہ ماکانہ یوسوس بہ الیہ، آپ نے ارادہ کیا شیطان نے مجھ کو تکلیف کے ساتھ مشقت کے ساتھ چھوا ہے، تو شیطان نے چھوا ہے کا مطلب کیا ہے، یعنی شیطان جو وسوسے ڈالتا تھا مرض کی حالت میں، جو جو بلائیں جو مصیبتیں آپ کے اوپر نازل ہو رہے ہیں، تعظیم یعنی ان کو بڑھا کر، ان کو بڑا چڑھا کر شیطان جو ہے وسوسے دل میں ڈالتا تھا۔ لفظی ترجمہ ایک مرتبہ دیکھیں، ارادہ آپ نے ارادہ کیا، ما اس چیز کا، کانا بھی جس کے ذریعے یوسوس شیطان وسوسے ڈالتا تھا، الیہ آپ تک، فی مرض ہی آپ کے مرض کی حالت میں، کیا ہے وہ، من یعنی تعظیم ما نزل بہ من البلا، جو چیز آپ کے اوپر نازل ہوئی تھی، جو بلا جو مصیبت آپ کے اوپر نازل ہوئی تھی، اس کو بڑھا کے پیش کرنا، ویغریہ علی الکراہت والجزع، اور حضرت ایوب علیہ السلام کو وہ ابھارتا تھا کراہت ناپسند کر نفرت کرنے پر اور جزا فضا پر، یعنی آپ کو ایسا کرتا تھا کہ آپ اس بیماری سے نفرت کریں اور کراہت کریں، ناپسند کریں، جزا فضا بے صبری کا مظاہرہ کریں، اس کی طرف آپ کو ابھارتے رہتا تھا۔ فالتجا الی اللہ فی ان یکفیہ ذلک بکشف البلا، تو حضرت ایوب علیہ السلام نے صبر کا مظاہرہ کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں آپ نے پناہ لی، اللہ کی بارگاہ میں دعا کی، اور اس بات کی دعا کی فلتجا، تو آپ متوجہ ہوئے اللہ کی بارگاہ کی طرف، فی اس سلسلے میں ان یکفیہ، کہ اللہ تعالیٰ کافی ہو جائے حضرت ایوب علیہ السلام کے لیے ان تمام چیزوں کے معاملات میں، بکشف البلا، بلا کو دور کر کے، یہ جو آزمائش ہے، یہ جو مصیبت ہے، اس کو دور کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی ان تمام چیزوں میں مدد فرمائے، اس لیے آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں متوجہ ہوئے، اور بھی توفیق فی دفعی ہی، یا اللہ تعالیٰ اس کو دور کرنے کی آپ کو توفیق عطا کرے، ٹھیک ہے۔ ورد ہی بالصبر الجمیل، اور صبر جمیل کے ساتھ، صبر جمیل کی توفیق بھی دے کہ صبر جمیل کے ساتھ آپ اس کا دفاع کریں اور اس کو رد کریں، اس میں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ کی طرف آپ متوجہ ہوئے کہ جو وسوسے آ رہے ہیں اس کو اللہ تعالیٰ کی توفیق کے ساتھ آپ دور کریں، اور صبر جمیل کے ساتھ آپ اس کا مقابلہ کریں، اور شیطان کے ان وسوسوں میں یعنی ان وسوسوں کو دور کریں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی آزمائش پر ثابت قدم رہیں۔ ورویہ، روایت میں آتا ہے، انہ کان یعودہ ثلاثۃ من المؤمنین، کہ حضرت ایوب علیہ السلام کی عیادت میں تین مومن تھے جو آپ کی عیادت کرتے تھے، فرتد احدہم، ان میں سے ایک مرتد ہو گیا، فسأل عنہ، تو حضرت ایوب علیہ السلام نے اس کے بارے میں پوچھا، فقیلہ، تو کہا گیا، القا الیہ الشیطان ان اللہ لا یبتلی الانبیاء والصالحین، شیطان نے اس کے دل میں یہ وسوسہ ڈالا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی انبیاء اور صالحین کو آزمائشوں میں مبتلا نہیں کرتا، ان کو بیماریوں میں مبتلا نہیں کرتا، اس وجہ سے وہ جو شخص آپ کے پاس آتا تھا وہ مرتد ہو گیا۔ تو حضرت ایوب علیہ السلام پریشان ہو گئے، وذکر فی سبب بلائہ، یہ بھی کہا گیا آپ کی بلا اور مصیبت کے سبب کے بارے میں، انہ ذبح شاتن فاکلہا، کہ آپ نے ایک بکری کو ذبح کیا تھا اور آپ خود اس کو کھا لیے، وجارہ جائع، اور آپ کا جو پڑوسی تھا وہ بھوکا تھا، اور رآ منکرن، یا آپ نے کسی ناپسندیدہ چیز کو دیکھا تھا، شریعت کے خلاف چیز کو، فسکت عنہ، اور آپ اسے خاموش ہو گئے تھے، او ابتلاہ اللہ لرفع درجاتی بلا ذلت سبقت منہ، یا اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو آپ کی درجات کی بلندی کے لیے آزمایا تھا بغیر کسی خلاف اولا کام کے جو آپ سے صادر ہو، بلا ذلت، بغیر کسی ایسی لغزش کے، سبقت منہ، جو آپ سے صادر ہو، جو آپ سے گزری ہو، یعنی خلاف اولا کوئی کام حضرت ایوب علیہ السلام سے نہیں ہوا، صرف اللہ تبارک و تعالی درجات کو بلند کرنے کے لیے اللہ تعالی نے ان کو آزمایا۔ یہ اللہ تبارک و تعالی کا طریقہ ہے کہ نیک بندوں سے یا بندوں سے اگر کوئی کام خلاف اولا کام یا کوئی گناہ، کوئی لغزش، کوئی خطا اگر ان سے ہوتی ہے، تب بھی اللہ تعالی ان کو آزماتا ہے۔ تو کبھی بندوں سے کوئی گناہ نہیں ہوتا، کوئی خطا نہیں ہوتی، کوئی لغزش نہیں ہوتی، کوئی خلاف اولا کام نہیں ہوتا، پھر بھی اللہ تعالیٰ بس اوقات آزماتا ہے، نیک لوگوں کو اللہ آزماتا ہے، تو اس کا مقصد ان کے درجات کو بلند کرنا ہے۔ یہ جو توجیہ علامہ امام نصفی رحمتہ اللہ علیہ نے آخر میں ذکر فرمائی ہے، یہ بہت بہتر ہے حضرت ایوب علیہ السلام کے اس واقعے میں، کہ بالکل آپ کے بارے میں یہ سوچنا کہ آپ جو ہے بکری کو ذبح کیے اور خود کھا لیے اور آپ کا پڑوسی بھوکا تھا، ایسا تو ہو ہی نہیں سکتا کہ پڑوسی کے بھوکا رہنے کا علم آپ کو ہو اور آپ کھا جائے، اور نبی سے یہ بات بھی بہت بعید ہے
کہ کسی منکر چیز کو، شریعت کے خلاف کام کو آپ دیکھیں اور خاموش بیٹھیں، ایسا تو ہو ہی نہیں سکتا، کیونکہ نبی کا خاموش بیٹھنا بھی تقریر کا درجہ رکھتا ہے، حدیث تقریر بن جاتی ہے، اور نبی اگر کسی چیز کو دیکھ کر خاموش رہے تو اس کا صحیح ہونا معلوم ہوتا ہے، تو انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیجا ہی گیا ہے دفع منکر کے لیے، امر بالمعروف نہی عن المنکر کے لیے، معروف کا حکم دینا، بھلا اور منکر سے روکنا، ان چیزوں کے لیے انبیاء کی بعثت کے مقاصد دیے اصلیہ اصل مقصد اغراض ہی یہی ہیں، تو ان چیزوں کے بارے میں ایسی باتیں، بہرحال یہ ساری باتیں کوئی بہتر نہیں ہیں، زیادہ بہتر بات یہی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو آزمائش میں ڈالا تھا آپ کے درجات کو بلند کرنے کے لیے، اور کوئی خلاف اولا کام، کوئی ذلت آپ سے سرزد نہیں ہوئی تھی۔ ارکض برجلی کا، تو جو آپ مرض میں تھے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو یہ حکم دیا، ارکض برجلک، آپ اپنے پیر کو، ایڑی کو زمین پر ماریے، اپنے پیر کو ماریے۔ حکایتو ما اجیب ابی ہے ایوب علیہ السلام، حضرت ایوب علیہ السلام کو جو جواب اللہ تعالیٰ نے عطا فرمایا یہ اس کی حکایت ہے۔ ای ارسلنا الیہ جبریل علیہ السلام فقال لہ، یعنی ہم نے ان کے پاس حضرت جبریل کو بھیجا اور حضرت جبریل نے ان سے کہا ارکض برجلک، آپ اپنے اضرب برجلک، آپ اپنے پیر سے زمین کو ماریے، برجلک الارض وہی ارض الجابیہ، اور یہ جابیہ کی زمین ہے۔ اب یہ جابیہ زمین کہاں ہے؟ مدینہ بالشامی، شام میں ایک شہر ہے۔ فضربہا، تو آپ نے اپنے پیر سے زمین کو مارا، فنبعت عین، تو وہاں پر پانی کا چشمہ پھوٹ گیا، فقیلا، تو آپ سے کہا گیا ھذا مغتسل بارد و شراب، یہ جو پانی ہے یہ آپ کے لیے پانی ہے، ٹھنڈا بھی پانی ہے، ٹھنڈا پانی ہے اور آپ کے پینے کے لیے بھی ہے اور نہانے کے لیے بھی ہے، مغتسل غسل کرنے کے لیے بھی ہے ٹھنڈا پانی اور نہانے کے لیے بھی، ھذا ما ان تغتسل بھی، یعنی یہ ایسا پانی ہے آپ اس سے غسل بھی کر سکتے ہیں، وتشرب منہ، اور آپ اس کو پی بھی سکتے ہیں، فیبرأ باطنک وظاہرک، تو آپ کی جو باطنی، جو دل میں قلبی جو آپ کی کیفیتیں ہیں اور آپ کی بے چینی بے قراری ہے اور آپ یہ جو آزمائش کو برداشت کر رہے ہیں اس پر صبر کرنے سے جو باطن کا آپ کا عالم ہے وہ بھی درست ہو جائے گا، وظاہرک، اور آپ کا ظاہر، ظاہری جو آپ کو اللہ تعالیٰ نے جس مرض سے اللہ تعالیٰ نے آپ کو آزمایا ہے وہ مرض بھی آپ کا دور ہو جائے گا۔ بریعہ یبرعو، باب سمیعہ سے بھی آتا ہے شفیہ کے معنی میں، اور یعنی شفیہ شفایاب ہو جانا، اس معنی میں بریعہ یبرعو بھی آتا ہے، اور برعہ یبرعو باب فتحہ سے، یہ لفظ باب فتحہ سے بھی آتا ہے، باب سمیعہ سے بھی آتا ہے، برعہ یبرعو اور بریعہ یبرعو، اور غالباً برو آبی کروما بھی غالباً جو ہے برو آبی ممکن ہو، آپ لوگ ڈکشنری وغیرہ قوامیس وغیرہ کو بھی دیکھتے رہیں اور لغت کا استعمال کثرت سے کریں، تو میں سمجھتا ہوں کہ برو آ باب کروما سے بھی ہوں گا، بری آ اور برا آ تو کنفرم ہے، برا آ یبرو باب فتحہ سے اور بری آ یبرو باب سمیعہ سے۔ وقیل نبعت له عینان فاغتسل من احداہما وشرب من الاخرى، اور کہا گیا کہ حضرت ایوب علیہ السلام کے لیے دو چشمے اللہ تعالیٰ کے حکم سے دو چشمے وہاں پر پھوٹ گئے اور آپ نے ایک چشمے سے آپ نے غسل کیا اور دوسرے پانی کے چشمے سے پانی آپ نے پیا اور اس سے سیراب آپ ہوئے۔ فذهب الداء من ظاهره وباطنه بإذن الله، تو جو بیماری میں آپ مبتلا ہو گئے تھے ظاہری اور باطنی ساری چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے اذن اور حکم اور اجازت سے ساری چیزیں ختم ہو گئے۔ وَوَهَبْنَا لَهُ أَهْلَهُ وَمِثْلَهُمْ مَعَهُمْ رحمت منا و ذکر علی اول الالباب، اور ہم نے حضرت ایوب کو عطا کیا، آپ کے اہل و عیال ہم نے عطا کر دیے اور ان جیسے عطا کر دیے، ان کے ساتھ اہل کے ساتھ، اہل و عیال کے ساتھ اور بھی عطا کیے۔ اب اس میں روایت میں یہ بھی آتا ہے کہ حضرت ایوب علیہ السلام کی آزمائشوں میں یہ تھا کہ آپ کے ذریت، آپ کے اولاد، آپ کے بچے آپ کے سامنے جو ہے انتقال کر گئے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر ان کی زواد کو پھر اللہ تعالیٰ نے زندہ کیا۔ حضرت ایوب علیہ السلام جب اس مصیبت پر ثابت قدم رہے تو اللہ تعالیٰ نے دوبارہ ان کو زندگی عطا فرمائی، اور یہ شان بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ایوب علیہ السلام کو عطا فرمائی کہ مردہ لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے دوبارہ آپ کی خاطر زندہ فرمایا۔ قیل احیاہم اللہ بأعیانہم، اللہ تعالیٰ نے ان کے جسموں کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے دوبارہ ان کی زوات کو پھر دوبارہ اللہ نے زندگی عطا فرمائی۔ وزادہ مثلہم، ایک تو جو انتقال کر گئے تھے آپ کے اہل و عیال میں ان کو اللہ نے زندگی دی، اور ان جیسے اور ذریتیں اور اولاد اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا فرمائی۔ رحمت منا، ہم نے یہ سب کچھ ہمارے رحمت کے طور پر کیا۔ وہ ذکر علی اولی الالباب، اور عقل مندوں کے لیے نصیحت کے طور پہ ہم نے یہ کیا۔ مفعول لہما، یہ جو ہے مفعول ہے رحمت منا و ذکر علی اولی الالباب، یہ مفعول ہے ان کا، ای الحبت کانت للرحمت لہو ولتذکیر اولی الالباب، یعنی الحبت کانت للرحمت لہو،
یعنی جو ہبہ تحفہ اللہ تعالیٰ نے دیا، یہ بھی کانت یہ ہوا لرحمتی لہو، آپ کے اوپر رحم کرتے ہوئے آپ کے لیے رحمت کے لیے ہوا، ولتذکیر اولی الالباب اور عقل مندوں کو نصیحت دینے کے لیے ہوا. تو یہ دونوں مفعول لہو ہیں، رحمتن اور ذکرہ، اور چونکہ ذکرہ کا عطف جو ہے رحمتن پہ ہو رہا ہے تو معطوف علیہ معطوف مل کے مفعول لہو بنیں گے. تو دونوں بھی مفعول لہو کے معنی میں ہے، یعنی علت و وہبنا، وہب کی علت کیا ہے، ہبہ کی علت کیا ہے، اللہ تعالیٰ نے حضرت داؤد کو دوبارہ ان کے اہل و عیال اللہ تعالیٰ نے دے دیے اور ان جیسے اور اللہ تعالیٰ نے اضافہ کیا. اس کے دو وجوہات ہیں، دو سبب ہیں، ایک تو اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے حضرت ایوب کے ساتھ، اور دوسرے عقل مند لوگوں کو نصیحت ہے اور عبرت ہے. لِأَنَّهُمْ اِذَا سَمِعُوا بِمَا أَنْعَمْنَا بِهِ عَلَيْهِ لِصَبْرِهِ، کیونکہ جب لوگ سنیں گے اس چیز کو جو ہم نے، جس کے ذریعے ہم نے حضرت ایوب پر انعام کیا ان کے صبر کی وجہ سے. لِأَنَّهُمْ، کیونکہ وہ لوگ، اِذَا سَمِعُوا، جب سنیں گے، بِمَا، اس چیز کو، بِهِ، جس کے ذریعے. ایک بات آپ ذہن میں رکھیں، ماں کا ایک صلہ ہوتا ہے، ماں موصول کا، موصول کا صلہ ہوتا ہے، موصول کے بعد جو جملہ آتا ہے وہ اس کا صلہ ہے، اور صلے میں ایک ایسی ضمیر ہوتی ہے جو موصول کی طرف لوٹتی ہے. تو وہ ضمیر کے ساتھ موصول کا ترجمہ، موصول کو صلے کے ساتھ، صلے کی ضمیر کے ساتھ ملا کے آپ ترجمہ کریں گے تو صحیح ترجمہ ہوگا. لِأَنَّهُمْ، کیونکہ، اِذَا سَمِعُوا، جب وہ سنیں گے، بِمَا، اس چیز کو. ابھی ماں کا ترجمہ بِهِ کے ساتھ کریں گے ہم، کیونکہ بِهِ یہ صلے کی ضمیر ہے. تو بِمَا بِهِ، جس کے ذریعے، انعامنا، ہم نے انعام کیا، علیہ حضرت ایوب پر، کیونکہ انعام، لِصبر ہی، آپ کے صبر کی وجہ سے، آپ کے صبر کی وجہ سے، جس چیز کے ذریعے ہم نے حضرت ایوب پر انعام کیا ہے، اگر یہ چیز وہ سنیں گے، رغبہم فی الصبر علی البلائی، تو یہ چیز جو ہے اللہ تعالیٰ کا انعام کرنا بندوں کو رغبت دلائے گا فی الصبر، صبر کرنے کے سلسلے میں، علی البلائی، مصیبت پر، مصیبت پر، مشقت پر صبر کریں گے. جب بندے سنیں گے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ایوب کے صبر کرنے کی وجہ سے ان کو ان انعامات اور اعزازات اور اکرامات سے اللہ تعالیٰ نے نوازا، تو لوگوں کے لیے یہ تحریک ہوگی اور رغبت ہوگی، ترغیب دلانا ہوگا، وہ لوگ بھی جو ہے اس کی وجہ سے صبر کریں گے اور اللہ تعالیٰ کے انعامات کو پائیں گے. وَخُذْ بِيَدِكَ ضِغْثًا فَاضْرِبْ بِهِ وَلَا تَحْنَثْ. وَخُذْ، یہ معطوف ہے ارکز پر، اس کا عطف جو ہے ارکز پر کیا جا رہا ہے، ہو رہا ہے. وَخُذْ بِيَدِكَ، آپ اپنے ہاتھ میں لے لیجئے، ضِغْثًا، حُزْمَةً صَغِيرَةً مِّنَ الْحَشِيشِ، ایک جو ہے گھاس پھوس کا ایک چھوٹا سا جو ہے گٹھا، آپ جو ہے اس کو چھوٹا سا گٹھا، گھاس پھوس کا گٹھا لے لیجئے. فَضْرِبْ بِهِ، اور اس کے ذریعے آپ اپنی زوجہ کو ماریے. وَلَا تَحْنَثْ، اور آپ خصم کو مت توڑیے. یہ گھاس کا چھوٹا سا گٹھا تھا، یا پھر جو ہے ریحان، ریحان ایک پودا ہی ہے، ایک خوشبودار ایک پودا ہوتا ہے، یا اس وہ پودے کا گٹھا، یا تو گھاس پھوس کا گٹھا یا اس کا گٹھا، اور غیر ذالک، اس جیسی ہی چیزیں، چھوٹے کاڑیاں وغیرہ، ایسی چیزیں. وعن ابن عباس رضی اللہ عنہما، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت ہے، قبضتم من الشجری، یعنی کسی درخت کو کی ایک مٹھی، یعنی اس کے جو ڈالیاں وغیرہ، چھوٹے چھوٹے باریک جو اس کے کاڑیاں وغیرہ ہوتے ہیں درخت کے، وہ ایک مٹھی بھر کے آپ لے لیجئے. فضرب بھی، اور اس کے ذریعے اپنی زوجہ کو آپ ماریے. ولا تحنس، اور آپ قسم کو مت توڑیے. وکان حلف فی مرضہ لیضربن امرأته مئتا اذا برا بریا، آپ یہ قسم کھائے تھے اپنے بیماری کے عالم میں کہ لیضربن، ضرور آپ ماریں گے اپنی بیوی کو، مئتا 100، اذا برا، جب آپ بیماری سے شفایاب ہو جائیں گے، جب بیماری سے شفایاب ہو جائیں گے تو بیوی کو 100 ماریں گے، یہ آپ نے قسم کھائی تھی. فحلل اللہ یمینہ باہون شئ علیہ وعلیہا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو آپ قسم کھائے تھے، اللہ تعالیٰ نے اس قسم کو ایک انتہائی آسان چیز کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے اس کو پورا کر دیا، جو آپ کے لیے اور آپ کی زوجہ دونوں کے لیے آسانی تھی. فحلل اللہ، تو اللہ تعالیٰ نے آپ کی قسم کو کھول دیا، قسم کو ختم فرما دیا، ہاں، قسم کو پورا فرما دیا، اس چیز کے ذریعے جو بہت آسان ہے، بھی احون شعین، بہت آسان چیز کے ذریعے، علیہ، آپ پر بھی، علیہ، اپنی زوجہ پر بھی. لحسن خدمتی ہا ایاہو، کیونکہ وہ زوجہ آپ کی بہت زیادہ خدمت کرتی تھی. آپ نے ابھی سنا کہ حضرت ایوب علیہ السلام کے اس بیماری کے عالم میں، ابتلا کے عالم میں، سارے لوگوں نے آپ کو چھوڑ دیا، جو لوگ اسلام قبول کرے، بعض مرتد بھی ہو گئے، لیکن جو آپ کی زوجہ تھی وہ صبح و شام ہر وقت آپ کی خدمت کرتے رہتی تھی. وہذہ الرخصۃ باقیۃ، اور یہ جو رخصت ہے یہ باقی ہے. وَيَجِبُ أَن يُصِيبَ الْمَضْرُوبَ كُلُّ وَاحِدَةٍ مِّنَ الْمِئَةِ،
और अगर कोई आदमी कसम खाता है अपनी बीवी को इस तरह मारने की, तो उसके लिए भी ऐसी रुख्सत बाकी है, वो इस तरह हीला करके अपने कसम का कफ़ारा, कसम को पूरा कर सकता है। वह यजीबू, लेकिन ज़रूरी है, युसीबा के पहुँचे, अलमजरूबा जिसको मार रहे हैं उसको, कुल्लू वाहिदत मिनल मिअति, 100 में से हर एक, 100 कहा था तो हर एक 100 काड़ियाँ अगर रख के वो मार रहा है, अगर 100 टहनियाँ छोटी छोटी रख के वो मार रहा है, तो 100 के 100 का पहुँचना ये ज़रूरी है। والسبب في يمينه انها ابطات عليه ذاهبه في حاجه, اور اس قسم کا سبب, یعنی آپ نے مارنے کی قسم کیوں کھائے تھے آپ, کیونکہ آپ کی زوجہ محترمہ جو ہے ابطات علیہ آپ کے پاس تاخیر سے پہنچی تھی, ذاهبه في حاجه, ایک کسی ضرورت کے سلسلے میں وہ گئی تھی اور واپسی میں ذرا تاخیر ہو گئی, فحرج صدره, تو آپ کو چونکہ بیمار تھے, آپ کو بیوی کے خدمت کی ضرورت تھی, تو یہ چیز آپ کے دل کو بہت تکلیف پہنچائی, وقیلا, اور بعض لوگوں نے یہ بھی کہا, بعد زعابتیہا, کہ آپ کے جو چوٹیاں بہت لمبے تھے اور بال بہت زیادہ لمبے تھے آپ کے, تو آپ نے بالوں کا کچھ حصہ, جو چوٹیاں جو تھے آپ کے بالوں کا کچھ حصہ آپ نے فروخت کر دیا, برغیفینی, دو روٹیوں کے بدلے میں, روٹیاں خریدنے کے لیے بالوں کو, اپنے بالوں کا جو حصہ ہوتا ہے, لمبے بہت زیادہ لمبے بال تھے تو اس کا کچھ حصہ کاٹ کے آپ نے بیچ دیا, وکانتا متعلق ایوب علیہ السلام اذا قام, حضرت ایوب علیہ السلام بیماری کی وجہ سے, لاغری کی وجہ سے جب ٹھہرتے تھے تو آپ اپنے بیوی کے ان بالوں کو پکڑ کے ٹھہرتے تھے, تو وہ آپ کا متعلق تھے, یعنی آپ اس کو پکڑ کے ٹھہرتے تھے, ایسے بھی بعض روایتیں بیان کیے گئے ہیں, انا وجدنا صابرا, بے شک ہم نے حضرت ایوب کو بہت صبر کرنے والا بندہ پایا, علی البلائی, مصیبت پر, نعم قد شکا الیہ ما بہ, ہاں یہ بات ضرور ہے کہ آپ نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں شکایت کی, ما اس چیز کی بھی جو آپ پر نازل ہوئی, جو آپ پر جو مصیبت نازل ہوئی اس کی شکایت کی, واسترحمہ, اللہ تعالیٰ سے رحم کی طلب بھی آپ نے کی, رحم کی درخواست بھی کی, لیکن شکوا الی اللہ لا تسمی جزعا, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں شکوہ کرنا, شکایت کرنا, اللہ کی بارگاہ میں رحم کی بھیک مانگنا, رحم کو طلب کرنا, مطالبہ کرنا, اس کو جزع, بے صبری نہیں کہا جاتا ہے, فقط قال یعقوب علیہ السلام, جیسے کہ حضرت یعقوب علیہ السلام نے بھی فرمایا, قال انما اشکو بثی وحزنی اللہ, بے شک میں اپنے رنج و غم اور تکلیف کی ساری شکایت میں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں کرتا ہوں, علی انہ علیہ السلام, اس بنیاد پر, اس وجہ سے بھی یہ اس کو جزا نہیں کہا جا سکتا, کیونکہ حضرت ایوب علیہ السلام کان یطلب الشفاء خیفۃ علی قومہ من الفتنۃ, آپ شفا کا مطالبہ کر رہے تھے, شفا طلب کر رہے تھے, خیفۃ اندیشے کی وجہ سے, خوف کی وجہ سے, علی قومہ اپنی قوم پر, من الفتنۃ فتنے کا, کہ کہیں قوم فتنے میں نہ پڑ جائے, آزمائش میں نہ پڑ جائے, حیث کان الشیطان یوسوس الیہم, کیونکہ شیطان قوم میں یہ وسوسہ ڈال رہا تھا, انہ لو کان نبیا لمبتلی بمثل ما ابتلی به, کہ حضرت ایوب اگر نبی ہوتے تو ویسی آزمائش میں آپ کو نہیں ڈالا جاتا جیسی آزمائش میں آپ ہیں, تو اس وجہ سے آپ جو ہے حضرت ایوب علیہ السلام جو ہے شفا طلب کر رہے تھے, ایک تو اپنے قوم پہ فتنے کے اندیشے سے, وہ ارادت القوتی, اور آپ قوت کے ارادے کے لیے شفا طلب کر رہے تھے, اللہ تعالیٰ اطاعت کرنے کے, اطاعت کرنے کے لیے, اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کے لیے اور اطاعت کے لیے آپ قوت کا ارادہ کر رہے تھے, فقط بلغ امرہ الی ان لم یبق منہ الا القلب واللسان, روایت میں یہاں تک آتا ہے کہ آپ کی بیماری کی وجہ سے آپ کے جسم کی لاغری کا اور نقاہت کا عالم یہ ہو گیا تھا کہ آپ کے جسم میں سے سوائے دل اور زبان کے کوئی حصہ سالم باقی نہیں رہ گیا تھا, اور سارا جسم آپ کا انتہائی تکلیف دہ اور مشقت والا ہو گیا تھا, نعم العبد, کیا ہی آپ بہترین بندے ہیں, انہ اواب, بے شک آپ بہت زیادہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں لوٹنے والوں میں سے تھے. اب یہاں پہ بعض واقعات بیان کیے جاتے ہیں کہ حضرت ایوب علیہ السلام کو اتنے جسم پہ پھوڑے ہو گئے تھے, پھوڑوں میں سے کیڑے نکل رہے تھے, اس قسم کے واقعات کو علماء کرام نے, اس کو بھی جو ہے اباطیل یہود اور اسرائیلی روایتوں میں سے کہا ہے, ان چیزوں سے بچنا چاہیے, اور نبی کی طرف ایسی چیز, ایسی بیماری کو علماء کرام نے فرمایا ہے کہ ایسی بیماری کو اللہ تعالیٰ, انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ ایسی بیماریوں سے محفوظ رکھتا ہے جس کو دیکھ کر لوگ نفرت کریں, تو اگر کسی آدمی کو پھوڑے ہو جائے, پھوڑوں میں سے کیڑے نکل کے آئے اور پورے جسم پہ پھوڑے ہو جائے, تو آپ بولیے کہ کیسے جو ہے اس شخص کے قریب لوگ جائیں گے, اور جبکہ اللہ تعالیٰ نبی کو بھیجتا ہے نبوت کا فرض منصبی ادا کرنے کے لیے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہر قسم کے عیب سے اپنے انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والسلام کو محفوظ رکھتا ہے, اور ہر قسم کے عیب سے اللہ تعالیٰ اپنے انبیاء کو پاک رکھتا ہے, اور ایسی بیماریوں سے بھی اللہ تعالیٰ اپنے انبیاء کو پاک رکھتا ہے جو بیماریاں لوگوں کے لیے نفرت کا باعث بنیں اور ان کی قربت کے لیے کراہت کا باعث بنے. تو یہ جو روایتیں ہیں یہ اسرائیلیات میں سے ہیں اور اباطیل یہود میں سے ہیں, اس کی طرف توجہ نہیں کرنی چاہیے. اور ایک بات, اس آیت مبارکہ میں ایک حیلہ بھی بتایا گیا شریعت کا,
कि अगर कोई अपनी बीवी को 100 कोड़े मारने की कसम खा लेता है, 100 मारने की, तो अगर तो वह कसम को कैसा पूरा करे, कसम की तहलील, कसम को कैसा मुकम्मल करे। तो बताया गया कि जो है वो 100 काड़ियाँ, छोटे छोटे बारीक काड़ियाँ लेकर भी अगर अपनी बीवी को मारता है तो जो है उसकी कसम पूरी हो जाएगी। तो शरीयत में ये हीला दिया गया है। तो अज़ीज़ान मोहतरम और अज़ीज़ तलबा, आप भी इस बात को जहन में रखें कि शरई अहकाम से बचने के लिए हीलों से काम लेना, ऐसे मकामात हैं जहाँ पे हीलों से काम लेना जायज़ है, लेकिन ये क्या बोलते बाज मकामात पे, लेकिन ऐसा अगर करेंगे तो अहकाम शरई या जो शरीयत के जो अहकाम हैं उनको उसको खेल बनाना और उसको मजाक बना लेना और अगियार को मौका मिलना कि शरीयत के अहकाम में खुद भी हीला किया जा सकता है, ये नाजायज़ है। इस बात को जहन में रखें कि शरीयत में हीला करने की जितनी गुंजाइश और जो ज़रूरत बताई गई है उसी तक बंदा हीला कर सकता है। हर किसी मामले में बंदा हीला करेगा तो हरगिज़ वह दुरुस्त नहीं होगा, और जिन मकासद के लिए ये अहकाम जारी किए गए हैं उनका हुसूल फिर ये नामुमकिन हो जाएगा। अल्लामा आलूसी रहमतुल्लाह अलैह इस मसले पर बहस करते हुए इंतहाई अजीम मुहक्किकाना मुदक्किकाना और जामिअ इरशादात जामिअ बात यहाँ पर आपने फरमाई है। आप फरमाते हैं कि इंदी अन्न कुल हीलतिन औजबत इबताल हिकमतिन शरईयतिन ला तुगबलु। खलास, आपका एक कायदा आप जहन में बिठा लें अजीज़ तलबा ख़ास तौर पर कि अन्न कुल हीलतिन हर ऐसा हीला औजबत जो ये वाजिब कर दे साबित कर दे इबताल हिकमतिन शरईयतिन शरई जो हिकमत है शरई हिकमत को के इबताल को शरई हिकमत के बुतलान को जो हीला साबित करता है यानी जिस हीला करने से शरीयत की हिकमत बातिल हो जाती है ला तुकबलू ऐसा हीला हरगिज़ कबूल नहीं किया जाएगा और ऐसा हीला करना जायज़ नहीं है। जैसे कि ज़कात को साकित करने के लिए अगर किसी पर ज़कात फ़र्ज़ होने वाली हो और वो ज़कात की फ़र्जियत से बचने के लिए, कई ऐसे लोग हैं जो ज़कात की फ़र्जियत से बचने के लिए अपने माल को तब्दील कर देते हैं या ऐसी सूरत उसकी बना देते हैं जैसा कि उनके ऊपर ज़कात ना हो या कोई चीज़ सामान ख़रीद के ला लेते हैं या कुछ भी ऐसा काम, हज़ारों उसके हीले हैं और हीला बाज़ लोग इसको जानते हैं। तो ज़कात को अपने ऊपर से साकित करने के लिए हीला करना, ऐसी चीज़ें ये जायज़ नहीं हैं। तो आप जहन में बिठा लें हर ऐसा हीला जो शरई हिकमत को बातिल करता है वो नाजायज़ है और वो काबिल कबूल नहीं है, और जहाँ पर हीला करने से हिकमत शरईया का बुतलान लाजिम ना आए वहाँ पर हीला किया जा सकता है, क्योंकि अगर ऐसी हीला करने की आम इजाज़त दे दी जाए तो शरीयत बच्चों का खेल बनकर रह जाएगी और अगियार को मजाक उड़ाने का मौका मिलेगा। इसलिए हीला करने का भी एक मकाम मुतय्यन किया गया है और जहाँ पर शरई हिकमत बातिल ना हो वहीं पर हीले शरईया करने की इजाज़त दी गई है। इस बात को भी आप जहन में रखें। इंशाअल्लाह तबारक व तआला अगला दर्स जो है अगली नशिस्त में यहाँ से दर्स को हम मुकम्मल करेंगे। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है मौला जो कुछ जो है हमने कुरान करीम की तफसीर को समाअत किया है उसको समझने, उसको पढ़ने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमा, और मौला अंबिया किराम अलैहिस्सलाम के फ़ुयूज़ से हम सबको मालामाल फरमा और खुसूसन सैयदुल अंबिया अलैहिस्सलाम के नक्श कदम पर चलने की तौफीक अता फरमा, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत के हिस्से फजल करम के हिस्से अता फरमा, मौला पूरी दुनिया पूरे आलम इस्लामी जहाँ के मुसलमान परेशान हाल है मौला उनकी परेशानी को दूर फरमा, जो मुसीबत ज़दा है मौला उनकी मुसीबतों को दूर फरमा, मौला मुसलमानों को इज़्ज़त अता फरमा, क़ुव्वत अता फरमा, ग़लबा अता फरमा, शान व शौकत अता फरमा, और मौला जो तलबा इल्म दीन हासिल कर रहे हैं मौला उनको इल्म दीन हासिल करने की रग़बत अता फरमा, मेहनत और मशक्क़त के साथ उलूम इस्लामिया को समझने की तौफीक अता फरमा, मौला कुरान व हदीस के मफाहिम को हमारे सीनों पर खोल दे और हमको मौला तेरा नूर अता फरमा, हमारे कुलूब पर जो है मौला अनवार की बारिश अता फरमा, मौला अइम्मा दीन उलमाए मिल्लत इस्लामिया बड़े बड़े अइम्मा किराम जो गुजरे हैं मौला उनका फ़ैज़ अता फरमा, और बड़े बड़े अइम्मा किराम उलमाए किराम की तरह मेहनतें करने की तौफीक अता फरमा, और मौला पूरे इखलास के साथ हमको दीन का काम करने की तौफीक अता फरमा, पूरे खलूस के साथ पूरी लिल्लाहियत के साथ मौला सिर्फ़ और सिर्फ तेरी खुशनदी के लिए मौला इस दीन का काम करने की हमको तौफीक अता फरमा। व सल्लल्लाहु तआला वसल्लम अला खैर खल्क़िही सय्यिदिना व नबिय्यिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही अजमईन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।